सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। आएँ चलें शहीद के घर यौम दिफा पाकिस्तान पर ये है आज का थीम, और हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि आज एक ऐसे शहीद के घर में, शहीद तो तमाम जो हैं वो इस मुल्क के लिए, कौम के लिए उनकी बड़ी कुर्बानियाँ हैं, लेकिन कुछ शहदा को हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी शुजाअत, उनकी बहादरी पर बहुत बड़े इनामात से नवाजा है। और उनमें से एक शहीद हैं राशिद मिन्हास, पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास। पाकिस्तान एयर फोर्स के वो वाहिद एक निशान हैदर हैं, और ये बड़ी खुशकिस्मती पाकिस्तान एयर फोर्स भी मानती है। और उनकी जितनी बड़ी कुर्बानी और जितना बड़ा जज्बा था, उसको एयर फोर्स पूरी दुनिया की तारीख में भी देखा जाता है, याद रखा जाता है। और पाकिस्तान की एयर फोर्स के लिए तो ये बहुत बड़े फ़ख्र का बायस है। और हमारे लिए फ़ख्र का बायस ये है कि आज के दिन 6 सितंबर को हम इसी शहीद के घर में मौजूद हैं, और उनके भाई जिनके साथ उनकी बड़ी मोहब्बत, बड़ी दोस्ती, अंजुम मिन्हास साहब, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अंजुम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपका शुक्रिया। एक तो आज का दिन बड़ा अहम है शहीदों के हवाले से, और जहां आपके लिए बहुत बड़े फ़ख्र का बायस है कि आप राशिद मिन्हास के भाई हैं, उनके साथ उनका ताल्लुक़ है, वहीं आज उनको याद करने का भी दिन है। तो बहुत सी बातें होती हैं जो भाइयों के दरमियान होती हैं, जो शायद बाकी लोग उस तरह से नहीं जानते। शायद वो उनके एकेडमी फ़ेलोज़ हों, उनके कोर्समेट हों, उनके दोस्त हों, भाइयों का एक बड़ा उनसे मोहब्बत होती है। एक तो नाज़रीन, हम ये देख रहे हैं कि ये कुछ तस्वीर और जो कुछ चीज़ें हैं, ये जब हम ये देख रहे थे, ये अंजुम मिन्हास साहब को दिया जब वो गए थे PF बेस मिन्हास में। लेकिन जो यहाँ पर शेर कुंदा है, शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, लहू जो है शहीद का वो कौम की ज़कात है। ये वो एक बड़ा अहम मामला है। आपको कितना फ़ख्र होता है कि आप राशिद मिन्हास के भाई? बहुत फ़ख्र होता है, और लोग बहुत इज़्ज़त करते हैं, और जब उनको पता चलता है कि मैं राशिद मिन्हास का भाई हूँ तो और ही नज़र से देखते हैं, वो इतनी मोहब्बत देते हैं और बहुत खुश होते हैं वो लोग। तो ये आपको इसी फ़ख्र के लिए, इसी चीज़ के लिए, ये कहाँ आप बता रहे थे कि आपको प्रेजेंट किया था, ये क्या इसकी स्टोरी है? इसकी स्टोरी ये है कि वो वहाँ मुझे बुलाया था मिन्हास बेस पे, तो उन्होंने बोला ये आप ही की बेस है तो आप आएँ, तो मैं गया था। अच्छा। तो फिर उनने वहाँ मुझे प्रेजेंट की, तो मुझे बहुत ही फ़ख्र हुआ कि ये उनने किया प्रेजेंट की वजह से। अच्छा, हम कुछ यादों को अगर ताज़ा करें कि आप पहले कराची आने से पहले पिंडी में हुआ करते थे, तो आपका और राशिद मिन्हास साहब के कितना एज का फ़र्क था? हमारे 5 इयर्स का डिफरेंस है। 5 इयर्स राशिद बड़े थे हमसे। बड़े थे? जी जी। तो 5 इयर्स में तो वैसे भी भाइयों का होता है कुछ छोटे भाइयों पर थोड़ा रोब हो। उनको बहुत रोब था जी। अच्छा। हालांकि कभी उन्हें डांटा नहीं हमें, लेकिन हम लोग इतना डरते थे उनसे। जब वो क्या कहते थे पढ़ाई करो, अगर हम क्रिकेट खेल रहे होते थे तो वो कहते थे पहले पढ़ो और फिर बाद में खेलना। अच्छा, नहीं तो खुद वो स्पोर्ट्स के शौकीन ने, वो नहीं क्रिकेट वगैरह खेलते थे? गोल्फ, स्नूकर और दूसरी हाई फाई गेम्स खेलते थे वो। क्रिकेट नहीं खेलते थे। क्रिकेट नहीं खेलते थे? क्रिकेट में इतना अच्छा उनका टेक्निक नहीं था। अच्छा। हम भी आउट कर लेते थे उनको आराम से। आप ही आउट कर लेते थे। अच्छा, राशिद मिन्हास साहब को जब आप बचपन में थे तो जो क्योंकि 70 में उनकी शहादत है, तो 65 में मतलब वो बड़े थे स्कूल में, आप भी उस वक्त हैं, तो 65 की जब वॉर हुई तो उस वक्त क्या वो सोचते थे कि मुझे भी जंग में होना चाहिए? कुछ शौक़ था उनको शुरू से? शुरू से बचपन से ही शौक़ था, और जब टॉयज़ लेने जाते थे तो वो जहाज़ चूज़ कर लेते थे वो। अच्छा। और जब 6th क्लास में गए तो अम्मी को कहते हैं कि मैंने एयरफोर्स में जाना है, तब से ही वो पीछे पड़ गए थे, मैंने एयरफोर्स में जाना है। और कोई मैंने प्रोफेशन लेना ही नहीं, सिर्फ एयरफोर्स ज्वाइन करनी है मैंने, शुरू से उनका शौक़ था बचपन। तो 65 की जब वॉर हुई है तो आप लोग पिंडी में तो जहाज़ उड़ते हुए भी देख रहे होंगे कि जा रहे हैं, आ रहे हैं। वो ट्रेंचेस हम लोग घुस जाते थे जब इंडियन बॉम्बिंग करने आते थे, मुझे याद है खंदकों में राशिद और हम लोग सब ट्रेंचेस में घुस जाते थे। सही। तो 65 की वॉर में मेरे ब्रदर इन लॉ को जब सितारे ज़रूरत मिला ना 65 की वॉर में, उनको इंजर्ड भी हुए थे, 2-3 महीने हॉस्पिटल में रहते हैं सितारे, तो फिर उससे राशिद उनसे बड़े इंस्पायर हुए, उनसे बहुत इंस्पायर हुए थे। फिर उन्होंने बोला मैंने आर्म फोर्सेस के कोई
یعنی جوائن کرنے ہیں. صحیح. تینوں میں سے کوئی یاد. صحیح. اچھا یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ نشان حیدر تک ان کا وہ پہنچنا. شروع سے آپ کو لگتا ہے کہ راشد بڑے مختلف سے ایک انسان تھے کہ اتنی بڑی قربانی جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان سے لی ہے اور وہ اس قربانی میں سرخرو بھی ہوئے ہیں؟ وہ لگتا ہے کہ اللہ نے پیدا ہی ان کو اس لیے کیا تھا, اسی کے لیے, اسی مرتبے کے لیے. اور کیا کہتے ہیں, کیونکہ ان کو جب چھوٹے سے تھے تبھی سے کہتے تھے ایئر فورس کے علاوہ میں نے کوئی اور فیلڈ جوائن نہیں کرنی, اتنا ان کا جنون تھا. اور جب تک جنون تک آپ کو شوق نہ ہونا تو ایئر فورس آپ جوائن نہیں کر سکتے, کیونکہ واقعی آپ کو بہت شوق ہونا چاہیے. اچھا, ہر کوئی نہیں جوائن کر سکتا. نئے جب اکیڈمی گئے ہیں وہ کالج کے بعد, جب اکیڈمی انہوں نے جوائن کی اس کے بعد, تو اکیڈمی سے جب وہ واپس آتے تھے اور آپ سے لوگوں سے بات ہوتی تھی, بھائیوں سے, والدہ سے, سب سے, اس وقت کیا فیلنگ تھی؟ وہ بہت مس کرتے تھے, کراچی کو بہت مس کرتے تھے. اچھا. تو وہاں سے ہمیں خط بھی لکھتے تھے. ایک میں 14.5 پیج کا ہمیں خط لکھا تھا ایڈوائس کا بھائیوں کو, تو ہم نے اس خط کا جواب تک نہیں دیا ان کو. اچھا. تو اور ایک دفعہ میرے لیے وہ بیٹ لے کے آئے تھے وہاں سے, تو راستے میں گم گیا تھا. اچھا. ٹرین میں آ رہے تھے تو راستے میں گم گیا تھا. اتنا ان کو دکھ ہوا تھا کہ تمہارا میں بیٹ لایا اور وہ گم گیا, مجھے اتنا افسوس ہے اس چیز کا. صحیح. اور جتنی ان کو تنخواہ ملتی تھی نا, ریڈنگ کا اتنا شوق تھا, ساری وہ بکس لے لیتے تھے اس کی. اچھا. اس زمانے میں ان کی 800 سے پے تھی, تو اس کی ساری پوری کی بکس لے لیتے تھے. اچھا, مطلب کتابیں پڑھنے کو بہت یعنی 15 ایئرس پہ ونسٹن چرچل اور نپولین اور ماؤ زی تونگ, ان لوگوں کو پڑھتے تھے وہ. اچھا. آپ کو تو کتنا یعنی ریڈنگ کا شوق تھا, اس لیے ان کی نالج بہت وسیع تھی. صحیح. جی. تو اچھا ویسے مطلب طبیعت میں سنجیدہ ٹائپ کے نہیں, جولی تھے اور سوشل تھے بہت. کبھی ماموں کے گھر ہم لے جاتے تھے, کبھی خالہ کے گھر. چلو جب بھی آتے تھے نا وہاں سے اکیڈمی سے. صحیح. یہاں چلنا ہے, ادھر چلنا ہے. صحیح. اور گھر بیٹھنا نہیں, ان کو لوگوں سے ملنے کا شوق تھا. اچھا. مطلب تو پورے ہمارے خاندان کی وہ جان تھی, یعنی کہ اپنا فیملی کی. صحیح. بہت ہی. کتنے بہن بھائی آپ ہیں راشد؟ 3 بہنوں کے بعد راشد ہوئے تھے. صحیح. پھر ایک اور بہن ہوئی, اور پھر ہم دونوں ٹوینز ہوئے تھے. 7 تھے ہم لوگ. اچھا. 3 بھائی اور 4 بہنیں. تو ویسے ہی بڑی رونق میں ہوتے ہوں گے کہ وہ سب کو لے کے وہ چل رہے ہیں, بڑی بہنیں اور چھوٹے بھائی. لیکن راشد سب سے فیوریٹ اس لیے تھا کہ 3 بہنوں کے بعد ہوئے تھے وہ. صحیح. تو اس لیے بہت فیوریٹ تھے وہ. امی ابو کے بھی فیوریٹ. صحیح. ان کو اتنی اٹینشن ملتی تھی, اور اس لیے اتنا کانفیڈنس تھا ان کے اندر, جس کی وجہ سے وہ سلیکٹ ہو گئے ایئر فورس میں, ہے نا. تو جب وہ واپس وہاں سے اکیڈمی سے آتے تھے تو کیا کوئی خاص, پھر اگر فیوریٹ تھے تو پھر تو ان کے لیے والدہ زیادہ اچھے کچھ کھانے, ان کی پسند کے کھانے بھی بنایا کرتی ہوں گی؟ ہاں, ان کو آلو گوشت بہت پسند تھا, آلو گوشت اور چاول. اچھا. وہ بناتے تھے. اچھا. کریلے ان کو پسند نہیں تھے. اچھا, کریلے کڑواہٹ لگتی ہوتی. اچھا, ایک چیز میں آپ سے یہاں جاننا چاہوں گا, یہ بڑا ایک اس وقت لمحہ فخر کا بھی ہوتا ہے اور دکھ کا بھی بہرحال ہے کہ بہت جوان اور بڑے خوبصورت جوان آدمی, جب ان کی شہادت کی خبر آپ تک پہنچی, اس کے بعد سارے معاملات کھلے ہوں گے کہ وجہ کیا تھی اور کیا چیز تھی, لیکن شہادت کی فوری جب خبر پہنچی اس وقت کیا صورتحال گھر میں تھی؟ والدہ بہت صدمہ ہوا تھا, کیونکہ 20 سال کا تو تھے اور اتنا شوق لگا تھا, اور بس وہ بلیو ہی نہیں کر سکتے تھے. اور ہم تو ایک ہی کمرے میں, تینوں بھائی ایک کمرے میں رہتے تھے. اچھا. ہاں, ہم ایک ہی روم میں رہتے تھے نا, تو ہمیں اتنا شوق لگا تھا کہ یقین نہیں آتا تھا کہ یہ چلے گئے. لیکن جب پتہ چلا کہ ملک کے لیے قربانی دی تو ہمیں فخر ہوا بہت, اور تھوڑا سا غم کم ہوا اس وقت, کیونکہ وہ اتنا بڑا رتبہ نے حاصل کر لیا کہ مرنا تو سب کو ہے, لیکن اتنی چھوٹی عمر میں اتنا بڑا کام ان نے کر دیا کہ ہم اس چیز سے کافی خوش رہتے. لیکن ویسے تو غم تو تھا ویسے. صحیح. نہیں, وہ تو بہرحال ایک غم ہے, ان کے جانے کا غم ہے, لیکن جو رتبہ انہوں نے پایا اس کے لیے یقینی طور پر آپ کے لیے آج تک فخر کا باعث ہے. پوری پاکستان ایئر فورس, پورا پاکستان ان پر فخر کرتا ہے. اچھا, اس کے بعد پھر یہ ایک بہت بڑا بہرحال ان کے پی ایف بیس منہاس ان کے نام پہ, جو کامرا بیس تھی وہ ان کے نام پر ہو گئی. اچھا, آپ کے ساتھ پھر اس کے بعد آتے جاتے رہتے ہیں. ان کے کورس میٹس جو تھے وہ, ان کورس میٹس میں بڑی دوستی ہوتی ہے آپس ہی,
کیونکہ انہوں نے ایسے وقت گزارا ہوتا ہے اکیڈمی میں. کوسٹ میٹس نہیں آئے پھر اس کے بعد, بہت کم آتے. اچھا. ایک ان کا دوست تھا نسیم, صحیح, تو وہ آتے تھے تھوڑا بہت. تو راشد کو میں کہتا تھا نسیم میں سحر آ گیا, تو وہ بہت غصے کھاتے تھے, میرے دوست کا مذاق اڑا رہا. تو وہ اچھا, آپ بتا رہے تھے کہ ان کے کسی دوست نے یہ پینٹنگ جو ہے وہ بھی بنا کے. ہاں, وہ آرٹسٹ ہے نا, وہ نام یاد نہیں آ رہا مجھے. اچھا, بہت بڑے آرٹسٹ ہیں وہ. صحیح, راشد کے کوسٹ میٹ تھے. تو یہ ان کی بنائی ہوئی, ان کی بنائی ہوئی ہے. جی جی. اچھا اچھا. آپ کو پتہ ہے کہ 3 راشد کے جو کورس کے بندے تھے ان میں سے 3 ایئر چیف بنے. جی. ایک پاکستان ایئر فورس میں اور 2 بنگلہ دیش ایئر فورس میں. صحیح. ایک ہی کورس میں 3 ایئر چیف بنے. صحیح. تو یہ بھی بہرحال ایک بڑے فخر کی بات, اور ان کے لیے بھی فخر کا باعث ہے کہ راشد منہاس ہمارے کورس میٹ تھے, وہ بھی یقینی طور پہ یہ بتاتے ہوں گے. اچھا, جب یہ اناؤنس ہوا راشد منہاس صاحب کی شہادت, یقینی طور پر ایک بہت بڑا صدمہ اور بہت بڑا فخر, ملے جلے جذبات ہیں, خوشی بھی ہے, دکھ بھی ہے, غم بھی ہے. تو اس کے بعد جب نشان حیدر کے لیے اناؤنس ہوا اس وقت کیا فیل تھی کہ یار اچھا اب وہ آپ کو بھی ریلائز ہو رہا ہے کہ کتنا بڑا کام جو ہے. ہاں, یقین نہیں آتا تھا کہ اتنا بڑا اس نے کام کر دیا, اور وہ کیا کہتے ہیں واحد آدمی ہے جو ایئر فورس کو, اور ینگسٹ نشان حیدر ہے. تو فخر ہے ہمیں بہت, اور کیا کہتے ہیں ساری قوم کو فخر ہے اب تو, ہے نا. اب تو یہ پورے ملک کے لیے ہم نے راشد کو کر دیا وقف, ہے نا. بالکل, یہ تو پورے ملک کے لیے فخر کا باعث ہے. اچھا, والدہ کے لیے ایک بڑا مطلب کٹھن مرحلہ ہوتا ہے کہ جب والدین کے لیے کہ جب اس قسم کی ایک خبر آتی ہے, کیونکہ صبر بھی کرنا ہے کیونکہ شہید ہیں, فخر بھی کرنا ہے کیونکہ ملک کے لیے اتنی بڑی ہے, لیکن وہ صدمہ کہ اب ساتھ نہیں ہے, وہ بچھڑنے کا. وہ 70 سے لے کے اس کے بعد تک والدہ, پھر کیونکہ آپ بچے تھے ساتھ تھے, کیا سچویشن ان کی رہی ہے؟ امی تو ابھی تک بھولی نہیں ہے, وہ کیا کہتے ہیں ابھی بھی یاد کرتی ہیں, حالانکہ ان کو پارکنسن ہے وہ, لیکن ابھی بھی کہتی ہیں راشد آ گیا, یہ آ گیا ہوتا ہے. اچھا. ہاں, راشد کو ابھی بھی یاد کرتی ہیں بہت. صحیح. اور بیماری ان کی اس کی وجہ سے ہی ہوئی ہے کہ وہ اتنا ینگ بیٹا لوز کر دیا انہوں نے. بالکل. تو آپ یاد تو کبھی بھول تو سکتے نہیں, آپ کو پتہ ہی ہے نا. یقینی طور پہ 48 ایئرز ہو گئے لیکن ابھی تک ہم بھولے نہیں راشد کو. بالکل, ابھی ان کی جو ہے وہ برسی چند پہلے گزری ہے. تو ایک چیز میں آپ سے یہاں پہ جاننا چاہوں گا, راشد منہاس صاحب کی شہادت اور یہ سارے, اس کے بعد ہوا آپ کے بیٹا ایک ہے, ہم نے کوئی شوق اس طرح سے فیملی میں ان کو دیکھ کر, جیسے راشد منہاس کو آپ کے بردر ان لاء کو دیکھ کر ہوا, اس کے بعد کوئی فوج میں اس طرح سے گئے؟ اس کے بعد کوئی بھی نہیں گیا فوج میں. صحیح. میرا تو ایک ہی بیٹا, وہ نہیں گیا, اور کوئی بھی نہیں گیا اس کے بعد. اچھا. ہم لوگوں کو تو کیا کہتے ہیں کامرس میں, ہم کیا کہتے ہیں کامرس میں تھے, تو اس کے بعد بینکنگ ہی ہم نے جوائن کر لی. صحیح. اس میں تو ہم گئے نہیں, حالانکہ وہ ٹکا خان آئے تھے 72 میں. جی. جب ہم 9th کلاس میں تھے, تو انہوں نے آفر کیا تھا کہ آپ, امی کو بولا کہ آپ ایک بیٹا مجھے دے دیں, میں ان کو آرمی میں رکھ لیتا ہوں. تو امی نے بولا ان کی مرضی ہے, تو ہم لوگ گئے نہیں. اچھا. ہم کامرس کا ہمیں شوق تھا, بس بینکنگ, شروع سے بینکنگ کا شوق تھا, جس طرح راشد کو ایئر فورس کا شوق تھا, ہمیں بینکنگ کا. صحیح. ابھی پاکستان میں ہم خاص طور پر دیکھتے ہیں کہ اپنے جو شہید ہیں, اپنے جو غازی ہیں, اپنی فوج کے ساتھ جو محبت ہے, اور جو پاکستان کی فوج ہے, اس جیسا جذبہ راشد منہاس صاحب کو دیکھ لیں, ایسا جذبہ جو ہے وہ دنیا کی افواج میں اس طرح سے نہیں دیکھنے کو ملتا, نہ اس طرح کی ہسٹریز ہوتی ہیں. تو یہ جذبہ, یہ محبت, یہ تمام تر چیزیں, یہ آپ کو کیسا فیل ہوتا ہے جب فوج کے ساتھ؟ شروع سے اتنا یعنی کہ جذبہ تھا کہ میں ڈاگ فائٹ کروں گا, انڈیا کے جہاز گراؤں گا, اتنا شوق تھا اس کو. صحیح. اور اس نے پوئٹری بھی لکھی تھی, لائف از بٹ اے شارٹ اسپین, سو وائی ناٹ ٹو آور کنٹری گیو دا لائف وچ وی سو ایزلی کین, so that generations to come will remember us as great ones. یہ 15 ایئرس کی ایج پہ اس بندے نے لکھی, آپ سوچیں اس کو جذبہ, مطلب وہ ان کے اندر وہ جو ہے وہ جذبہ ایسا تھا کہ جو کہیں نہ کہیں بڑی ایک قربانی اور بڑے ایک کام کے لیے وہ سامنے آنا تھا. اچھا, نشان حیدر میں بتا رہا تھی جب وہ ملا, ایک بہت بڑے فخر کی بات ہے کہ اس وقت وہ آپ لوگوں نے جا کے ریسیو کیا. نشان حیدر ابھی آپ لوگوں کے پاس ہے, یہ تو ایک بڑے فخر کی وہ چیز ہے. جی, لاکر میں رکھا. جی. اچھا, لاکر میں رکھا ہوا سنبھال کے. یہ بھی بہرحال ایک, کیونکہ یہ تو اب آنے والی نسلوں تک ہر ایک بندہ فخر سے بتا سکتا ہے کہ آپ کے, بلکہ آپ بتا رہے تھے کہ آپ کے پوتے
ہیں. اب وہ بھی جب ماشاءاللہ بڑی ہوں گی تو وہ بھی دکھائیں گی کہ یہ میرے دادا ہی تھے جو جن کو اتنا بڑا اعزاز ملا. پوری فیملی کا نام روشن کر دیا نا سر ایسا ہے نا, صرف ایئر فورس کا نام, فیملی کا نام, ملک کا نام پورا روشن کر دیا. بالکل ہر طرح سے, بالکل ہر طرح سے. لوگ تو اس بات پہ بھی فخر ہوتا ہے کہ جس شہر میں, جس علاقے میں, جس محلے میں, جس گلی میں وہ رہتے تھے, ان لوگوں کے لیے بھی بڑے فخر کی بات ہے, کیونکہ وہ تو جانتے تھے کہ اچھا یہ راشد ہیں. اسکول فیلوز ہوں گے ان کے, پنڈی کے اسکول فیلوز ہوں گے, کراچی کے. ویسے کس اسکول میں انہوں نے اپنی اسکولنگ جو ہے وہ کمپلیٹ کی؟ سینٹ پیٹس یہ جو کراچی میں اس میں کیا. جی جی اچھا. مینلی یہیں سے سینئر کیمبرج کے فرسٹ ڈویژن میں. صحیح. اور پنڈی سے وہ کیا تھا سینٹ میریز سے لالازار ہے, وہاں سے 7th 8th میں تھے شاید وہاں. صحیح. پھر سینٹ پیٹس ہی ہے اصل میں. ٹھیک ہے. پھر یہاں سے گرومنگ کی ان کی. اور سینٹ پیٹ کے لیے بھی بڑے فخر کی باعث ہے کہ وہ راشد منہاس کے جو ہے اسکول ہیں, ان کے اساتذہ کے لیے بھی. اچھا ایک میں آپ سے یہ چیز جاننا چاہوں گا, جب یہ ہوا مطلب ان کا وہاں پہ فوج میں جانے کو, اس وقت بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اچھا انجم میں سمجھتا ہوں کہ تمہیں بھی آنا چاہیے, کبھی انہوں نے خود نہیں کہا راشد صاحب نے کہ آپ کو بھی آنا چاہیے؟ نہیں, بس وہ یہ کہتا تھا کہ آپ پڑھائی کریں اور کیا کہتے ہیں ماں باپ نے جو آپ کو کیا کہتے ہیں کھلایا اور جو آپ کو پہنایا اس کو آپ کو ریٹرن کرنا ہے ماں باپ کو. تو وہ کہتے تھے ماں باپ کو آپ نے ریٹرن کرنا ہے اور اپنی نام پیدا کرنا ہے, وہ کہتے تھے ہمیشہ. صحیح. کچھ کام کرنا ہے اپنے, تو اس لیے کہتے تھے. اچھا کراچی آنے میں تو ہوتا ہے کہ بڑا کچھ سیر و تفریح کا شوق ہونا, آپ پکنک وغیرہ بھائیوں کا دوستوں کا مل کر ایسے پلان ہوا کرتے تھے؟ ہاں جاتے رہتے تھے ہم لوگ پکنک پہ. ہاکس بے راشد ایک دفعہ لے گیا تھا جب ایئر فورس میں تھا. اچھا ایئر فورس میں تھے تو وہ پکنک ہمیں لے گئے تھے ہاکس بے, مجھے ابھی تک یاد ہے. تو راستے میں وہ ایئر فورس والوں نے بھی روکا تھا, پھر ان کو بولا کہ میں پائلٹ آفیسر راشد منہاس ہوں, پھر ہمیں جانے دیا. صحیح. ان کے ساتھ پکنک میں بھی گئے تھے ہم ایک دفعہ, مجھے یاد ہے. اچھا والدہ کے ساتھ کیسا ان کا ریلیشن شپ تھا؟ بہت ہی اسپیشل ریلیشن شپ تھا, کیونکہ وہ 3 بیٹیوں کے بعد پیدا ہوئے تھے, تو امی کے تو فیوریٹ تھے وہ اپنے. اچھا. تو جب وہ سلیکٹ ہوئے تو سب سے پہلے مٹھائی وہ لے کے آئے اور والدہ کو کھلائی کہ میں سلیکٹ ہو گیا پی ایف میں. صحیح. تو اور کسی کو نہیں, سب سے پہلے اپنی امی کو کھلائی, پھر بعد میں سب کو کھلائی. والدہ کے ساتھ تو بہت زیادہ اسپیشل ریلیشن شپ تھا. ابھی والدہ حیات ہیں ماشاءاللہ, ان کے بڑا یہ بھی ایک بڑے فخر کی بات ہے, آپ کے اوپر سایہ ان کا. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم ناظرین وہ اپنے کمرے میں موجود ہیں, ہم یہاں سے کچھ یادیں ہیں وہاں چل کے بھی تازہ کرتے ہیں, وہاں چل کے انجم صاحب سے باتیں کرتے ہیں. اور ایک شہید کی والدہ ہونا یہ بہت بڑے فخر کی بات ہے, اور راشد منہاس نشان حیدر کی والدہ یہ اس سے بھی بڑے پاکستان کی قوم کے لیے بھی فخر ہے, انجم صاحب کے لیے تو فخر ہے ہی ہے. ہم چلتے ہیں پھر ان سے بھی کچھ گفتگو کرتے ہیں. جی اب کچھ بچوں کے لیے بڑا فخر ہوتا ہے کہ ان کے والدین جس مقام پر ہوتے ہیں ہمیشہ اپنے والدین کا تعارف کروا رہے ہوتے ہیں, اور کچھ بچے اپنے والدین کے لیے فخر کا باعث بن جاتے ہیں. اور راشد منہاس ایک ایسے پاکستانی ثبوت ہیں جو پوری قوم کے لیے فخر ہیں, وہیں پر سب سے بڑھ کر وہ اپنی ماں کا فخر, اپنے والدین کا فخر ہیں. راشد منہاس کی والدہ کے اس وقت ہم کمرے میں موجود ہیں, اور اس وقت وہ 96 برس کی ہیں, اور ماشاءاللہ وہ بیٹھی ہوئی ہیں ہمارے ساتھ. یہ ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ ایک شہید, اور وہ بھی راشد منہاس کی والدہ کے ساتھ ہم اس وقت موجود ہیں, کیونکہ آئیں چلے شہید کے گھر کے تھیم جو یوم دفاع پر رکھا گیا ہے. 48 برس کی عمر میں راشد منہاس کی شہادت کی خبر انہوں نے سنی تھی, اور 48 برس گزر چکے ہیں اس وقت راشد منہاس کی شہادت کو, یعنی کہ 96 برس ہوئے. آدھی عمر کا حصہ انہوں نے وہ گزارا جس میں انہوں نے راشد منہاس کو پیدا ہونے سے لے کے جوان ہونے اور پھر شہادت تک, اور اس کے بعد راشد منہاس کی یاد میں ہے. بہت سی یادیں ہیں, بہت سی باتیں ہیں جو آنٹی کے ذہن میں ہوں گی راشد منہاس کے حوالے سے, وہ جو شاید آپ جانتے ہیں نہ کوئی اور جانتا ہے. ماں اور بیٹے کی جیسے آپ بتا رہے تھے کہ بانڈنگ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو ابھی جو ہے جب کوئی بات ہوتی ہے, چیزیں ہوتی ہیں, یاد اسی طرح سے کرتی ہیں. ابھی تک بھولی نہیں ہے بالکل. وہ کہتی ہے کہ راشد آ گیا ہے, ابھی دفعہ کہتی ہے کمرے تو بھولی نہیں, حالانکہ 48 ایئرز ہو گئے, ایک پل بھی راشد کو بھولی نہیں ہے. تصویریں ہوں گی ان کے پاس بہت زیادہ, اور پھر وہ دیکھتی بھی رہتی ہے. آپ کے پاس کچھ تصاویر بھی تھیں.
अच्छा ये मुख्तलिफ, अच्छा ये सारी की सारी ओरिजिनल पिक्चर्स हैं। देखें यहाँ एडम स्टूडियो की नर्सरी में, और बाकी सारी ये ओरिजिनल हैं। फिर ये तस्वीरें हैं राशिद की, ये उनके इंस्ट्रक्टर के साथ है। अच्छा ये 71 की एज, 20 साल के थे जब वो। अच्छा ये वो इंस्ट्रक्टर हैं कि जो नहीं वो इंस्ट्रक्टर नहीं थे। अच्छा वो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर उनको बना दिया था। अच्छा बंगाली थे ना, मतियुर रहमान, उनको चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर बनाते, वो इंस्ट्रक्टर नहीं थे राशिद के। इंस्ट्रक्टर ये सिराज थे, सिराज राशिद के फेवरेट इंस्ट्रक्टर थे। अच्छा ये कुछ और तस्वीर भी हैं आपके पास कोई फैमिली की, तो ये अच्छा ये इसमें फैमिली क्या कहते हैं, ये हम दोनों ट्विन ब्रदर्स खड़े हुए हैं डैडी के साथ, और ये राशिद हैं। सही। और इसमें भी हम दोनों खड़े हुए हैं, ट्विन ब्रदर्स और राशिद हैं। और ये बांग्लादेश की तस्वीर है। सही। उस ईस्ट पाकिस्तान होता था उस ज़माने में ना, वहाँ ये सिस्टर हमारी पैदा हुई थी एक। और यहाँ पर भी ये नज़र आ रहा है कि बहनों के साथ जो हैं राशिद, बहनों के बाद राशिद हुए थे, तो ये अबू की गोद में। ये तस्वीरों में तो बहुत ज़्यादा याद होती होगी राशिद, बेटे को आप उसी तरह से याद करती होंगी। बात वो इस वक्त नहीं कर सकती इस उम्र में, क्योंकि उनके बात करने की जो कुव्वत गोयाई है वो इस वक्त नहीं है, लेकिन यकीनी तौर पर जो यादें और जो चीज़ें हैं वो एक वालिदा से बढ़कर किसी में नहीं हो सकती हैं। ये तो एक बहुत आम बात है। ये तस्वीरों में हम देख रहे हैं कि उनकी जिस तरह से वो एक्टिव, इसमें भी बड़ी रोशन आंखें राशिद मिनास की बचपन से लग रही हैं। ये बहुत, और सब मुस्कुराती हुई जो है वो तस्वीर है। राशिद 1 साल के थे इसमें। अच्छा ये तीनों बहनें हैं, और ये हमारी सिस्टर सबसे बड़ी, ये कोयटा गए थे राशिद, और एक कज़न है मामू के बेटे। अच्छा जी, ये हमारे साथ है, हम दोनों ट्विन ब्रदर्स। और ये GHQ के पीछे हमारा घर था पिंडी में ना, वहाँ की तस्वीर है ये पिंडी की। अच्छा जहाँ जी पिंडी में, जी 65 की वॉर में हम उधर ही थे। सही। अच्छा एक चीज़ नाज़रीन, अभी जब हम वहाँ से यहाँ आ रहे थे तो उस दौरान में बात हुई कि निशान हैदर के हवाले से। निशान हैदर की आप एक बड़ी ख़ास बात बता रहे थे कि वो किस मटेरियल से बना हुआ था। वो इंडिया के जो जहाज़ हमने कैप्चर किए थे ना 65 की वॉर में, उसके मटेरियल को हमने उसका बना वैसे। अच्छा हाँ, उनके इंडिया के जहाज़ों के जो स्टील थी वो यूज़ हुई है इसमें। जी ये बड़ी एक मुनफरद बात है कि 65 में जो उनके जहाज़ पाकिस्तान ने कैप्चर किए थे, उसके बाद जो निशान हैदर राशिद मिनास साहब को मिला था वो उस मटेरियल का बना हुआ है, उस स्टील का बना हुआ है जो उनके जहाज़ों में इस्तेमाल हुआ। तो ये भी बहरहाल एक बड़ा दुश्मन की उन चीज़ों से सबसे बड़ा निशान बनाकर वो शहदा को दिया जाना है, ये बहरहाल बड़ी एक अहम बात है। एक चीज़ में और आज हम देख रहे हैं कि 1 माह से ज़ायद हो गया कश्मीर के हवाले से, क्योंकि ये जितनी जंगें भी पाक भारत में कश्मीर के इशू को लेकर वहाँ से शुरू होने वाली ये जंगें हैं, कश्मीर इशू को देख कर दुख नहीं होता है कि यार पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ भी हमारे लोगों ने इस तरह से दी और आज कश्मीर की ये सूरत हाल है। ये जुल्म कर रहे हैं इंडियंस, कर्फ्यू लगाया हुआ है, ये मोदी जो किया हुआ हिटलर बना हुआ है, ये क्या कहते हैं, ये मुसलमान है इसलिए इनको तंग कर रहे हैं। अगर ये क्रिश्चियंस होते या कुछ और कौम के होते तो इनको आज़ादी मिल गई होती। और USA और UN जो है सारे मिले हुए हैं, और ये क्या कहते हैं इसलिए ये आज़ाद नहीं हो रहा कि सिर्फ मुसलमान है इसलिए। लेकिन ये कि अब इंशाल्लाह आज़ादी दूर नहीं है, कश्मीरियों की जो जद्दोजहद आज़ादी है वो बड़ी ज़ोर शोर से चल रही है। तो मुदस्सिर इकबाल को राशिद मिनास साहब के घर से, उनके भाई, उनकी वालिदा यहाँ पर हम मौजूद हैं, तो इजाज़त दीजिए फिर हम किसी और शहीदों के हवाले से भी हम बताएंगे, क्योंकि आए चलें शहीद के घर, क्योंकि यौम दिफा का यतीम है और शहीदों को आज याद करने का दिन है और पाकिस्तान के दिफा को मजबूत करने के हवाले से यही दिन मनाया जाएगा। तो और शहीदों के हवाले से भी बात करते हैं कि आज राशिद मिनास की जो कुर्बानी है, जो अजीम एक कुर्बानी और जो निशान हैदर तक आने वाली कुर्बानी है, उसके सम्राट हैं पाकिस्तान में, कि पाकिस्तान की दिफाई सरहदें आज भी उसी तरह से मजबूत हैं। नाज़रीन आए चले शहीद के घर, यौम दिफा पाकिस्तान का ये आज का स्लोगन है और इसी सिलसिले में हम
मई 2011 में मेहरान एयर बेस पर शहीद होने वाले लेफ्टिनेंट यासिर अब्बास शहीद जो एरोनॉटिकल इंजीनियर थे और वहाँ पर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे जब दुश्मन ने हमला किया और फौरी तौर पर उन्होंने वहाँ कमान संभाली और साथ ही साथ जो है वो जो गैर मुल्की इंजीनियर्स काम कर रहे थे वहाँ से उनको निकाला, लेकिन 3 गोलियां उनके सीने में लगी और उन्होंने जामे शहादत नोश किया। इस वक्त हमारे नुमाइंदे ताबिश भट्ट यासिर अब्बास शहीद के घर पर मौजूद हैं उनके अहले खाना के साथ, तो उनसे जान लेते हैं। जी ताबिश। वो कौम की हयात है। 6 सितंबर 1965 को पाक फ़ौज के बहादुर जवानों और अफसरान की जानिब से जो है इंडिया के जो मोर्चों हैं उनको मुँह तोड़ जवाब दिया गया था, और ऐसे में हम अपने शहीदों को आज भी नहीं भूलेंगे। आज हम मौजूद हैं जो लेफ्टिनेंट सैयद यासिर अब्बास रिजवी के घर में मौजूद हैं, जिन्होंने अपनी जो जान है मुल्क के लिए कुर्बान कर दी। आज उनके वालिदैन के साथ मौजूद हैं, उनके घर पर मौजूद हैं। उनके वालिद से सबसे पहले बात करेंगे कि आखिर उनको कितना फ़ख्र है अपने बेटे की जो जान उन्होंने कुर्बान की है और कितना उन्हें रंज है इस बात से। मेरे कैमरा मैन से परवेज़ अगर उनके वालिद की तरफ लेकर चलें, मैं उनसे बात करूंगा। सर, बहुत ज़्यादा रंज है बोल टीवी को भी और एक फ़ख्र भी है कि उन्होंने कौम के लिए अपनी जान कुर्बान की। क्या कहेंगे लेफ्टिनेंट यासिर जो थे वो कैसे बचे थे और उन्होंने जो कौम के लिए जो अपनी जान कुर्बान की है, कितना फ़ख्र है आपको? मैं यासिर के बारे में बातें तो बहुत सारी हैं, लेकिन आपके मुख्तसर टाइम के लिहाज से बताऊंगा कि ये ऐसा बच्चा था जो यानी बचपन से यानी बहुत ही छोटी उम्र से कोई बड़ा काम करने के यानी एक नीयत थी इसकी और जोश व जज्बा था। जैसे जैसे इसकी उम्र बढ़ती गई इसने अपनी यानी पाकिस्तान की मोहब्बत एक उसके अंदर और दीन से मोहब्बत बहुत ज़्यादा बढ़ती चली गई वक्त के साथ साथ। पढ़ाई में बहुत अच्छा था और यानी आउटस्टैंडिंग बच्चा था, 90% से ज़्यादा मार्क्स देने वाला और पाकिस्तान से मोहब्बत बहुत ही ज़्यादा। यासिर ने तकरीबन 2005 जनवरी में नेवी ज्वाइन की थी, तो इसकी फिर सिलेक्शन हो गया एरोनॉटिकल इंजीनियर। तो ये फिर रिसालपुर में इसने 4 साल की डिग्री की, तो 2010 में ये वापस मेहरान बेस पे डिग्री अपनी मुकम्मल करके पढ़ाई मुकम्मल करके वापस आ गया था। और जो मैं ये बात बताने का मकसद मेरा ये था कि वो एज ए एरोनॉटिकल इंजीनियर नेवी में इंडक्ट हुआ अल्टीमेट। तो जो ये एरोनॉटिकल इंजीनियर होते हैं इनको प्रोफेशनली फाइट करने का यानी फ्रंट लाइन पे दहशतगर्दों से या दुश्मन से मुकाबले की बेसिक ट्रेनिंग नहीं होती, लेकिन इसने जहाँ मर्दी ये दिखाई कि ये आगे बढ़ा अकेला। ये मैं आपसे जो पहले बताया ना एरोनॉटिकल इंजीनियर, इसके पास ना कोई बेसिक ट्रेनिंग थी फाइट करने की, ना इसके पास कोई ज़्यादा बड़ा वेपन था, इसके पास ड्यूटी पिस्टल थी। ये जब आगे बढ़ा इसने उसी ड्यूटी पिस्टल से उन्हें रोकने की कोशिश की और जो उनके अज़ाइम थे, जो उनका प्लान था कि फॉरेन इंजीनियर्स को वो यरगमाल बना लेंगे और हमारे मुल्क को ब्लैकमेल करेंगे और फिर अपने मुतालबात मनवाएंगे, जो भी दुश्मन थे जो भी थे लोग, तो इसने वो चीज़ नहीं होने दी। जैसे कि सारे जिस शहीद के माँ से आप पूछेंगे तो वो यही कहेंगे कि ये बड़े ख़ास लोग होते थे, इनका बचपन भी बड़ा ख़ास है और ज़ाहिरी बात है अल्लाह ताला ने इतना बड़ा रुतबा उनको दिया, तो ये आम इनका बचपन भी आम नहीं था। तो बहुत इंटेलिजेंट था और बहुत इंसान दोस्त था। उसकी पहली कोशिश होती थी कि किसी के कहने से पहले उसकी मदद को पहुंचता था। जी वो बहुत ही हाल में से छोटा था, 1.5 साल। यासिर अब्बास शहीद के घर में इस वक्त ताबिश भट्ट हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं और शहीदों के घर ही चलते हैं। कारगिल के शहीद नवीद अहमद के घर में इस वक्त नदीम खान हमारे नुमाइंदे गिलगित बल्तिस्तान से मौजूद हैं। नदीम, आगाह कीजिएगा आप भी। इरबाज साहब ने कहा कि बड़ी कुर्बानियों के बाद जो है इस वक्त मुख्तलिफ शहदा के घर में मुल्क के नुमाइंदे भी मौजूद हैं और फ़ख्र है पाकिस्तान को इन तमाम शहदा के हवाले से। आज 6 सितंबर के हवाले से प्रोग्राम से मुदस्सिर इकबाल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।